پرشان ادارہ حضرت نے ہم کو دیا ہے ان کا ایک وہی تجربہ ہے تو ہم اس بنیاد پر ان سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ کا ایک وسیع تجربہ ہونے کی بنا پر ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی رہبری فرمائیں ہم اس ادارے کو چلا رہے ہیں ہمارے پاس ابھی اتنا تجربہ نہیں ہے جتنا حضرت آپ کے پاس ہے ہمیں ہمیشہ ہمارے سروں پر ہمیشہ آپ اپنا ہاتھ رکھیں اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ آپ کا سایہ تادیر اہل سنت والجماعت پر قائم رہے ہم کو آپ کی اشد ضرورت ہے بہت اشد ضرورت ہے شکریہ ہم حضرت کا پھر سے والہانہ خیر مقدم استقبال اور خوش آمدید اس مجلس میں کرتے ہیں موجود صاحب یمی شعر سجان خوش آمدید کرا گوڑ کرو شیخ العالم رحمت اللہ علیہ سے کہ حضر حق لگی روز معاشرس تشکل امیدوار آسن ساری دون منٹن مزدیم حضرت سن کوشر پر تارب چونکہ موجود اردو پر یہ چھائز بزرگ نمچ میں نوجوان واریہ شاوکت آفتاب یمچ واریہ ساری نیبر انتظامیہ کمیٹی صادری محترم ہو کے دائر کل حاجی غلام نبی سیکٹری خزوچی کوئیم سب ساری وکرن نم پانی تار ہوں نم کیا ایٹی پی ایش باور حامی صاحب پوچھو حامی صاحب ایک شہید کا نام نہیں ہے مسلمانوں جان لو حامی صاحب ایک انقلاب کا نام ہے یہ وہی حامی صاحب ہے جس نے آج سو تک آج سے پہلے یہ باور کوشش پر یہ تقریباً آج گوٹ فوہری دوش کشیر مز تحریک شراب ہٹاؤ ملت کو بچاؤ یہ پھر حامی صاحب اس دمکی جائے جن یہ سوئی حامی صاحب یہ شیاد جوان یہ لکھتا ہے کہ اسمی شنگ آئے اس کرنے پنگلن واس حامی صاحب اور شاید کمرہ اسمز حامی صاحب اس کھورن تر تو بل زومیوں نے اگر میری مگر اہل سنت اس میں دن باہج نکی ہے یہ جو سوئی حامی صاحب اگر جی گورن آشے چھوچان دیوائی ڈائیگناسٹک سینٹر دیوان دیوائی شوو پرسن دواز کمیشن دیوان یہ جو سوئی حامی صاحب یہ میکس ری سینٹر ڈائیگناسٹک سینٹر دوا دکان دروئی یہ جس درو پاس تو چچی پرسن جیوان ڈسکاوٹ جنے یہ جو سوئی حامی صاحب یہ شیخ العالم ریسرچ یونیورسٹی ہند پروگرام برو اور انشاءاللہ رحمان ان قریب کرو سائد ریسرچ یونیورسٹی ایج قائم ہے یہ جو سوئی حامی صاحب یہ سن فاؤنڈیشن چی چلان پورو جمہو کشمیر اشو منڈن یتیمن مسکینن یوان مدد کرنے یہ جو سوئی حامی صاحب یہ سن اس ادارس مز تقریباً ساٹھ تو ہاتھ چور ہاتھ لڑکی چی پران پری دیون کھین چین رہن سین سوری کرا ایم سو کاروان تو حامی صاحب برداشت وقوتا ون اللہ تعالیٰ اس پر چھو کاخت حامی صاحب شا آخ چلتا پھرتا کتاب اشو تو ویسی مز باسا لوکو اور بیاخ چیز جو سوئی حامی صاحب سانے اہل سنتکین مبلگن اشو اس تو کنجا ایوان سٹیہ جیتن آز وچو دی دور درشن آشن ٹی وی پروگرام آشن پریت میڈیا آشن ماس میڈیا آشن کوئی بھی پروگرام ہو کشمیر یا وادی کشمیر کے باہر تچ ترجمانی آسان جناب حامی صاحب یہ تو یہ اپنی کیا سے اس پاہم دیوان ایک شاہید اللہ چنبان ہے تل لیتا ہے مگر یہ سوئی حامی صاحب یہ ان عرب و عجم عالم یور اور قدیش کان فرنس کرائش شہری کشمیر پارک میں سری نگر پتر رفیق صاحب دوستہ رات ڈیوٹی رات از ڈیوٹی مسلمانوں واش ہے دوائی بوزان واش ہونا آج ہے بوزن کیا آج ہے صرف دیدار کرو پنس کوئی تو سن کیا ہے العلماء وراثت الانبیاء اور آج سوچ سوچ اس بھائی من پنی طرف گزارش کران یہ سر سے ایش توف جتن جناب گلزار احمد شہدائی صاحب یہ سوری حلا علاقہ سویچہ مانگ کران یہ نحظ نیزم نیے کہ علمی طور حظ آئے ایش واریہ چوب ویسے ہز ایک علمی طور واریہ بہت مہربانی کری جہاز تھیزر ایتی تو باقی شیمن حضرتن پائی اوش ساری شیر حامی صاحب ان سے تھا مشکور کہ یہ مون یون تشریف بونا واریہ وقت چکا حامی صاحب اس اگر سوائن زوٹ لگن پرمان آنجس مشنس داودی صاحب اس یہ جتی مز شخصیت بھی کس کشیر مز یہ وہ پور دنیا مز انقلابن پروردگارہ یہ جو عمری برکت یہ میمان لوڑ بنا تیزن عمرت برکت یہ جاسی بیمار یہ جاسی تکلیف زد یہ جاسی زمیندار علاقے چھ باغوال سائر نحس کر جدو السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم
تشریف فرما معزز و مقتدر علماء کرام بتخصیص مکرمی مولانا گلزار احمد شیدائی صاحب خطیب مرکزی جامعہ مسجد رحمو بلواما ناظم تبلیغ کاروان اسلامی انٹرنیشنل تشریف فرما مولانا رفیق صاحب جملہ راکینی انتظامیہ جملہ راکینی ادارہ رمرشی جملہ حباب عاشقان رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم معززین شرکائی مجلس السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الكرام الأجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في الكتاب المبين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور صدق الله مولانا العظيم وبلغنا وصدقنا رسوله النبي امين مكين طيب طاهر صادق نذير بشير ورؤوف رحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مولاي صل وسلم دائما وابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم الرضا نبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مسلسل اگے طویل مدت پر ہوت محترم طارق صاحب جن رفقہن یہ مرکز کے زومہن ات کوش مز کے بگنگار سب کنی دعا یات مجلس میں شامل تو ہندی وقت دوئے خرب سوئے تو ہندی محبت سوئے شاکی کہتی ہے کہ محبت دوئے خرب غلب شیوان جن انسان سے کھچا کھچانان تاز شبل اتفاق دیوان ہوس کہ یہ مجلس من سے سری ایک وٹر شریک اللہ تعالیٰ کرن اس تماما ہندین ظاہری بیتنی گنہن مغفرت اس تماما تھائیبن اللہ تعالیٰ تمام رنجو گمونش محفوظ زتر مصر پر بنات شریف ہوئی داستن کی انگزر شاعر انشاءاللہ پر اب انشاءاللہ ہمی لول کی نبی علیہ السلام کرن نظر انعائن دل بار اتخ دو خالص دل بار اتخ دو خالص زور جان کرے ہی فدائی زور جان کرے ہی فدائی یک سر بسی چیز آل یک سر بسی چیز آل Oh,
بشر سبحان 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 دارشون سديدار من النفاق وأعمالنا من الرياء ولساننا من الكذب وعيوننا من الخيانة وأقدامنا على صراط مستقيم وأجمعنا على كتاب وسنة مع السلامة والعافية والإيمان. اللهم يا أكرم الأكرمين يم بيمار تمن شفاء يمن غرن مز بيمار تمن شفاء يمن هسبتال مز بيمار تمن شفاء پروردگار اي ما تجوريت سنس رحمت رستم کرو خوابا يمن کر پنی رحمت آتا
اولن شزب تو تماما روح ممكن عاشقان رسول علی صلوات و سلام انہم بالخصوص اراکین انتظامیہ اراکین ادارہ رم مریشی تمام معززین انہم شکریہ کرن ادا ایمی واسبونی جی لول تہیے محبت کی اظہار کو یقینی طور چھے اکیشی امشیزش کی تو ہندین اسلافن ہندین خون قطرن منشو حضرت رم ریشی سلی محبت کی آثار موجود سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ تھیبن اشی ولی قیمل الحمیس سنگت اسمن صحبت اسمن ربت اسطال میل اسمن زہری پرین ارادت اسمن تا صبح قیامت بھی دخول جنت دستان وقت چواری اکام قریب قریب پنز پترہ منت شمیان خطاب کی موجود یاد کلیل وقت اسمن حکون کا طویل مضمون بیان پرند کے مختصر کر بیارز کہ پیغمبر علیہ السلام چھ آسان پروردگار سن طرف ساتن علمن یعنی اقسام علوم چھ آسان تم چھ آسان یہ مخلوق خدر تمن چھ تمن چھ سخت قسم آسان کیا سخت قسم تمن من ورنک وحید چھا پھر اور بھی اقسام ہے اس کے لئے وضاحت کے لئے وقت نہیں ہے لیکن ان میں ایک قسم یہ ہے بہت سارے قسمیں ہیں کہ کیڑے مکوڑوں سے بات کرنا سلیمان علیہ السلام کا چیوٹی کا وہ عرض دور سے وہ آواز سننا تاروں سے باتیں کرنا یوسف علیہ السلام کا وہ خواب اور پھر بہت سارے پیغمبروں کا کہ یا نبی علیہ السلام سے یہ ابو جہلیس آتس منز آخ کنکری ہندن موٹ کانی موٹ کرناوین کاتر سبحان اللہ یہ میں ایمی چیزوں کی میتوہ ہی بون کہ سو علم پیغمبرن ہندین علمان منسو یہ علم چل پیغمبر نے یہ خدر خاص یہ شو ولین دیا تھا سبحان اللہ اس میں وہ علم بھی ہے جو خدر کو تھا کیونکہ وقت نہیں ہے بمنہ تو علم اکسانگم کیا چاہتا تو یہ علم حضرت گوش پاکست حسل ولی کاملن حسل میں آگے بولوں گا مقصر وقت میں کیا ہے ہمن گوڑکین ترین اقسامن خدر شاسن وحیس پیارون انتظار یم بتیم سور قسم چھ مثلا ان کی سچ کا کرے بے شک زون پرسند زون پھٹراوی اے سبحان اللہ آفتاب واپس کھاون سبحان اللہ پنی سی بدنس دل کو ایم مز پوس دریاو جڑی سبحان اللہ پنداشت بری بروٹ وجود من جدا گسن مول موئی مبارک ہوئی تھی بڑن اے اے سبحان اللہ یا تجائی کیا کنی پر قدم مبارک ہوئی بے شک شاکن محسوس کرن کی میکوس چھو تشریف سبحان اللہ یم علوم شو نوجوانو وکینا سیوس اش منز خارجیتیاں باقی چیزوں زیادہ نال بول ایمیوک یہ وجہ شو کہ اشی کتاب سنت اس مچھا اگرچہ کتاب سنت میں اس کا تذکرہ ہے لیکن ان علوم کا باقی حساب و سارا کچھ اس پریکٹیکل سے ہے جس محاذ پر آپ خالصتاً تفسیر کی ورق گردانی کر کے نہیں پا سکتے جب تک یہ آپ کسی مرشد کی جوڑیاں سیدھا نہ کرے کسی ولی کا در نہ پکڑے کسی ولی کا در نہ پکڑے پھر دل میں سارے سنگتے شعبتے حیادتے ریاضتے بشارتے نظارتے انہیں ایک انعکاس کی طرح باہر نکالے پھر اپنا رب تال میں مصطفیٰ سے ایسا کرے کہ تمہیں حالت باہر چل جائے تو ادھر سے سگا لگائے گا ادھر سے مصطفیٰ تیرے سامنے آ جائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نبی کا دعوت جب وہ تال میں بھی نہیں رہا لوگ کہتے ہیں مصطفیٰ زندہ کیسے ہم کہتے ہیں مصطفیٰ کو زندہ دیکھنے کے لیے پہلے دل کو زندہ تو کرو سبحان اللہ
فاتوجه إليه من شيء إلى شيء قلبه ويعارضه في حقه والسمية وأذان القلب سبحان الله أذان دمشي آخمي في أتت مخلوق أسفود الأسان سوشت غيري شنگي دي جوه منن يا رسول الله يا رسول الله نعم رمري شامل شكول عالماء فالعين يلي مس يهي آواز بنن يا آواز شمسي سنگم أخران فود بيشا موبايل تاور شكران بيشا يا رسول الله امسل فراق واتا سبحان الله اب توجہ رکھنا میں کہا وقت کم ہے لیکن کم وقت میں میں تم سے وعدہ کرتا ہوں نوجوانو جب آپ باہر نکلو گے باہر تمہارا جسم نکلے گا دل مصطفیٰ کے قدموں میں عبد ہوگی انشاءاللہ توجہ رکھنا نوجوانو اتھو سری منیتے نہ تے مشکا بنیاد چھیے او ایسے کرنی اوش بک ہے کہ حیات ظاہری اعتبار نبی علیہ السلام تے ظاہری حیات مگر شگون تاس مشن قدر مگر او فغا است بلند سبحان اللہ عارض اس کو بلند یت نیٹ ورک اس تک نیٹ ورک اس یوں جوڑ گمت اصل مخلوق اس تو قائم گمت توجہ اکاشی استمی قسم سمجھ سبز مسز کہ نبی علیہ انشاءب سے بلائے دمنک میں نے اٹھاکھو حضرت علیہ السادتی فاروق عظم رضوان اللہ تعالیٰ اللہ اجمائین دمنک دشوئے گشو شعویس ہے جو انتا سنجھو مین سلام بے بندی اس مین سے امت اس کرن دعا اب توجہ رکھنا میرا یہ مضمون نہیں ہے کہ تم اشا دوری وش مجھ کی نزدیک میرا کہنے کا یہ مقصد ہے یہ چاہتے فکر گنی تیوتا گنی چے یہاں یو چاہتے ذکر گنی تیسا گنی چے یار یو تکرب چونس وجود اس مزید شون تعلق میلان گشے شون افتحو بابہو و انکانہو مغلق اس سے درواز بند آشی کو مجھ گش بانے یل اب کہیں گے کون صدر ومنیو تو کت پہن چکران مخلوق کہت پیغمبر سویت بے شک شی کافی الخابس مز کہاں وچھ رسول رحمت اس تمس انسان شن بیداری مز آسان پتا کہ میں کس وچھ ور بوجو کا ایمک وجہ کیا چھو سو انسان چھو وشان رسول رحمت مگر سوش وشان تیمو چشم سو تیم چشم تیم باندھ ایر شمال مولانا رون یہ یم چشم باندھ گسن انسان سی نیندر مگر ہر چشم باندھ شنگان کے باز لکن چھ یم چشم بند کرنے سے نم چشم یا لگا سا توجہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحیح بخاری حدیث معروف حدیث سنن نسائی اسم چھٹیخ یو حدیث ابن ماجہ شریف اسم سنن الکبرہ اسم مختلف حدیث چند کتاب نبی علیہ السلام اس کر ایک یہود خاتون دعوت نبی صاحب اس کر بس میں گھر اس کر تناول تناول میون گھر آخر انہ سون دیتا شریف حضور علیہ الصلوۃ والسلام بجر وچھو
بجر وچھو مستورات اصلاً یہود دعوت چھتاس دیوان یا عرشی خدا انداؤ بس میون گر دوات نبی علیہ السلام سے فرمان میں کر چین دعوت قبول ہوئی كان دو گئی فاخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم فاكل منها واكله من اصحابه معه وري اصحاب سے بس نبی علیہ السلام مسوئی گئی قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم تیل ادم بیچ پتھر بیچ ہے دیا وارسل رسول الله الى اليهود الى مس يهود گھر سند و ایت مس مستورات سند و ہے دعوت و دیت نے مکر قبول تے ایم اون بوجت میں کون چا توجہ بوجت ماز لانگا تسکیا ایشو ستھاون کس پہ اروز شاسن تم باتس پہ اچھو ستھاون کس پہ یہاں کوئی نیام دس پہ رسول کریم ستناول کرنکر ہا ہا اسممدو حاجی شاہ نبی علیہ السلام کیا فرمو سکالت الیہودیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمون نس یس سے یہ ماز لنگ تھو ایتن اچھے اچھے میان کھتر زہر لون لوکش سوال کران ہے یم اتکر چھ باور گمن یم چھ کریا گری من رسول کریم ایو یس نبی اس مرد مازس بجت یہ آس زہر مانگ نبی علیہ السلام چھن پرسنج تمی ضرورت کی سیک بن شاہ زہر یہ سے پرسنج ضرورت بلکہ تقرب اگر چھ یہود سنی گری شماز اسے تو ہوان کر بھی نہیں کیا گو اگر یہود سنی گری شماز بجت چھو یا تلت چھو مگر بروخری کمیس چھو اب سنیے گا میری بات کو اسی یہ مولانا گلزار احمد سیڑائی اسی میں قریب کن ہو پت میں سفق نفر چھو میں قریب گو اگر میں نزدیک چھو یہ وکین اس تشریف تھوبیت غوریت بات مین آواز امسی نش ہاں میانی بدنش درمی بات امسی نش مین کیفیت بات امسی نش اب وہ یہود کا گھر یہودی عورت لیکن گوشت اس کا بنایا ہوا زہر اس نے اس میں رکھا نبی علیہ السلام پرستا ونسا زہر شایت مزرلو مت یہ واس واپس پس قالت الیہودیا من اخبر کا سکنے زمون نے یا رسول اللہ نبی علیہ السلام فرموس واپس جواب اللہ اکبر فرموس اخبر تنی حاجی فی ید بی ید میون تمی یہ سے آتش کر چھوئی بس اس کے آگے میں نہیں بڑھوں گا اس حدیث میں اب میرا سوال ہے کہ یہ جو اس کے ہاتھ میں کیا تھا گوشت کے ٹکڑے سے نبی نے پوچھا حدیث میں واضح نہیں پوچھا مگر حدیث کے الفاظ ہے کہ گوشت کے ٹکڑے نے نبی کو کہا ایک ادھر کا پوچھنا ہوتا ہے ایک ادھر کا کہنا ہوتا ہے میں کہتا ہوں کہ بعض لوگ ایسے مقامات پر ہوتے ہیں انہیں نبی ادھر سے پوچھتا ہے یا لوگ اپنے خیالوں سے اپنے قلب کے میلان سے تمام تغفلات اور تحجرات کو مٹا دیتے ہیں میں علا وجہ تیقن کہتا ہوں کہ وہ ایسے مصطفیٰ کے خیالوں میں گم ہو جاتے ہیں کبھی کبھی مصطفیٰ انہیں خود پوچھتا ہے یا وہ یہاں سے طاقت رکھتے ہیں مصطفیٰ کو کے لیے نمبر اخ نمبر ز ابو جہل نے اس پہ کاف و ذکر اج اجمال ان منی ابو جہل نون دبن اگر سوان اخ میں مش مش کیا بڑی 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 میں یا ابو مانس نبی علیہ السلام فرموس سمان اخ تن پتی میں نبی کے دبن ناز از مان اخ پجی پو پجی پو پجی پو کمون کمون کا سونن حضور علیہ السلام اس نظر نظر یہ معنی کہ نہ اکتفی جواب بخاری شریف مزگامہ میں نا یم چھوانن ہوئی کاتے نبی علیہ السلام و سلام اس منبر شریف اس پر منبر نور اس پر مسجد نبی مز بروایت فاروق اعظم
عزم دشت پاک خوم صاحب سبن وجت تمرک یات من شام کتاب دشن زس باگس من یات من چھو میں کتاب اس نے مگر صاحب سبن ونن کتاب ش سایہ نبی اس یوت سبحان اللہ اتمس کی از کی از فرمنک تمام جنتین ہند نا سبحان اللہ وہ سمس پتہ کی کوس گئے جنتس کے نہ کی نہیں کو انو مطلب گور روحنیو کی اس نفر زیوی بو انتہا کی بہ دای ہت ور توریت بہ مینس ما شوق سے جو مچمن شی موجود گچا جنتس کی جہنم میں یہ میں طرف کی دشت مبارک اس میں فرمو کہ اتم تش کتاب مگر اتم جی تمام جانتے ہیں ہن او سبحان اللہ حالت چیز یو چھ پیغمبر ناظرین اس اللہ تعالی سن طرف عطا عطا میں تجھ میں کون توجہ اے من بحث مانت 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 یہ سب حضور اس پائیں سن ناو شنا اتم توجہ عارف فرماوان ولی کریم فرماوان شام شمن پرون گچ ونن پروردگار عالمین یو صحیب سے عطا کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر نہ دشنی کس مز میون ناو چھ موجود کی میون میون ناو کر تخ مز درج اے من دبن موٹ وٹ دبن اگر سمیا ونا کہ اتمس کیا بو حضور وچ صلی اللہ علیہ وسلم فرمونس اگر سے یی ونی چے مچ مز بکوس ونه تاسو ګو به تر یتي نبی علی السلام توجه کور کو کو ونه پرشاسنه به پوس توجه یو کور یی ته کی کنی فل سکی فل مچمن ام وخت بیک आवाज سه شوخ اخر خاتم النبی یا رسول الله عقل فکر مخاطب رسول کریم گو پروردگار سن محبوب فکر دار فرماوان اے لوکو تہندس وجودس منز ماس دل سوری دل پن دلس من پرب میون گل اصول وصل حقیقی گچو تہو شنگت بسترس من مگر تون دل تو روح تہن دل آئے اعلی حضرت انہیں جانا انہیں ماننا نہ رکھا غیر سے کام آج تشے یعنی دلس تکلیف گتھان یہ دل پن ان کا ساش دکھو نبی علیہ السلام چھو پانے یہ وانتا شمال نخطر چاہے روحانی سنبھالس نورانی سنبھالس یا بے کوئی طریق سنبھالس مگر سنبھالان شو تو کس کس تمنا اشتے کو سنبھال کس کس بنی وقت ہو تو لے انہیں جانا انہیں ماننا نہ رکھا گیر سے کام اس کیا بے کوئی شئی اگر اسے کفر کس محلس چاہے درواز تراؤن اس تراؤس ٹوچس نبی سن لو لیا تاکمز تکس چرا گانی مصطفی سبدن للہ الحمد دنیا سے مسلمان دنیا شمبت کیا شیوانند منچو یا جلے